أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آ رہا تھا آپ نے ایک آدمی کو قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یقل له کفوا احد پڑھتے ہوئے سنا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واجب ہو گئی میں نے کہا کیا چیز واجب ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت یعنی اس کلمے کے مطابق پوری زندگی گزار دیں صرف زبان سے کہہ دینے سے جنت واجب نہ ہوگی اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کلمے کے مطابق زندگی اور موت توحید اور اخلاص کے ساتھ گزار دیں تو جنت واجب ہوگی اگر آپ اسلامی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں